محترم سامعین کرام، میں ایک خاص پروگرام کی طرف آپ کو لے جانا چاہ رہا ہوں جو ہماری یوسف کی جان ہے اور یوسف کی بلبل ہیں۔ میں اس کو سنانے کے لیے دعوت دے رہا ہوں۔ اب میں آپ کے سامنے بلبل یوسف کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور نعت یا کلام سامعین کو سنائیں جس کے لیے وہ جانے جاتے ہیں اور پہچانے جاتے ہیں۔ محمد ریحان ابن رستم بھائی، محمد ریحان ابن رستم بھائی آئے۔ السلام علیکم۔ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ۔ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی
जब रोए कहने लगी मखलूक।